عراق میں حکومت مخالف مظاہرے سینکڑوں جانے لے گئے. معاشی بدحالی، بدعنوانی اور حکومتی پالیسیوں کے خلاف مظاہروں میں سیکیورٹی فورسز کی جانب سے طاقت کے وحشیانہ استعمال کے بعد سے مظاہروں میں شدت آ گئی. فل چارج انتظامیہ کے منہ زوردار تشدد سے ہلاکتوں کی تعداد 105 ہو گئی ہے. رپورٹس کے مطابق سب سے زیادہ ہلاکتیں ناصریہ شہر میں ہوئیں. انتظامیہ نے ناصریہ سمیت مختلف شہروں میں فوج تعینات کر کے کرفیو نافذ کر دیا ہے. دارالحکومت بغداد سمیت مختلف شہروں میں مظاہرین اور سیکیورٹی فورسز کے درمیان جھڑپوں میں سینکڑوں شہری زخمی ہو گئے. دوسری جانب عراق کی کابینہ نے مظاہروں میں شدت کے بعد درجن بھر اصلاحات کا اعلان بھی کیا ہے، جس میں زمینوں کی تقسیم، ضرورت مندوں کے وظائف میں اضافہ اور بے روزگار نوجوانوں کے لیے خصوصی اعلانات شامل ہیں.